اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. اے اللہ ہمارے دلوں میں ایمان کی محبت ڈال دے اور اسے ہماری نظروں میں زینت دار بنا دے اور کفر فسق اور نافرمانی سے ہمارے دل میں دوری اور عداوت پیدا کر دے اور ہمیں ہدایت یافتہ لوگوں میں کر دے. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. اے اللہ ہمارے دلوں میں ایمان کی محبت ڈال دے اور اسے ہماری نظروں میں زینت دار بنا دے اور کفر فسق اور نافرمانی سے ہمارے دل میں دوری اور عداوت پیدا کر دے اور ہمیں ہدایت یافتہ لوگوں میں کر دے. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. اے اللہ ہمارے دلوں میں ایمان کی محبت ڈال دے اور اسے ہماری نظروں میں زینت دار بنا دے اور کفر فسق اور نافرمانی سے ہمارے دل میں دوری اور عداوت پیدا کر دے اور ہمیں ہدایت یافتہ لوگوں میں کر دے. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. اے اللہ ہمارے دلوں میں ایمان کی محبت ڈال دے اور اسے ہماری نظروں میں زینت دار بنا دے اور کفر فسق اور نافرمانی سے ہمارے دل میں دوری اور عداوت پیدا کر دے اور ہمیں ہدایت یافتہ لوگوں میں کر دے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا. اس سے ہماری اور ہمارے پیچھے کام کرنے والی پوری ٹیم کو حوصلہ افزائی ملے گی جو آپ تک پہنچانے کے لیے بہت محنت سے کام کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگ کا قرآن پڑھنا اور ہمارا پڑھانا قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ بہترین اجر دے ہم سب کو. اگر آپ مزید ایسے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو آگے صدقہ جاریہ کے لیے ضرور شیئر کریں.